أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم میرے پیارے ساتھیو، جی دا اج اساں سنی تک اپ دے اپ کی حالو ملائے نے گھر تے آئے ہوں سنی تک اپ دی حالو اساں دے اندر ہر سال ملائے نے آئے ہوں عید منگے پر اج اساں دے اسلام آباد پنجاب میں ملائے آئے ہوں یہ اساں لئی اک بڑی خوشی ہے سنی تک اپ دی حالو هر سال اسان پن عيد وانگ ملائي نه نه سندي جيڪا ٻولي آهي يا تقريبا منا مشهور آهي پر جيڪا سندي جي تاريخ آهي اها اڄ کان 5000 سال پهرين آهي سندي تي ڳالهائڻ لاءِ لفظ آيا آهن پر مان اڳتي اڳتي وڌائڻ چاهيان ٿو محبت ڪري آهي محبت ڪنداسين سدا سنگھ پنهنجي عبادت ڪنداسين بسما سنگھ مان تنهنجي خاطر پنهنجي ڪنهن کي بلاوٽ ڏينداسين هاي هم تعبت من جاية قرآن مجد تلاوات لائے سجد جو سجد جو قرآن مجد تلاوات سجد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإله قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. جزاك الله خير شان آواز جي بهترين آواز ۾ قرآن مجيد تلاوت ڪئي سنو مجي امرا سنو پنهنجي مٿان سنو مجي امرا سنو پنهنجي مٿان ميان رام قرآن مجيد جي تلاوت ۽ سجدي شريعه رتن قرآن مجيد تلاوت شريعه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كأسف محفوظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما آمنت بالله صدق الله العظيم العظيم اللہ یہ وسیم تھا یہ بیٹے ہیں آدمی قرآن مجید قرآن تھی جیدو تنجھے ناؤں بعد بھی اڑائی مگا جیدو تنجھے ناؤں بعد بھی اڑائی مگا ریت مدورو رونی تو سکتا تو سکتا مجارو کہا تو کے معلوم کرتا ہے یہ کا بعد آؤ دعوت ان رسولہ کے وہ آتے ہیں رسولہ ہم جو لائے رسولہ وہی خدا ہے وہی خدا ہے کوئی اس کے سوا خدا ہے اللہ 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 درست بارش چمکتی باب بتا رہی ہے وہی خدا ہے کبھی سمندر کبھی کسایا بتا رہی ہے وہی خدا ہے درست بارش چمکتی باب بتا رہی ہے وہی خدا ہے Thank you.
سبحان الله يا رب Thank you.
مدينه ملک مٹ دیکھے بھولے کے سجن آیا مدینے ملک مٹ دیکھے بھولے کے سجن آیا چون کا وہ جو منظر چون کا وہ جو منظر سن سان تريتي تريتي بير سلوات ان متار كان قادل تريتي بير متو نالو محمد جو وطن قادل تريتي بير محمد نارو جنجو مطلب كديرو محمد لا ويرو جنجو مطلب كديرو سنا تو جن کے بس ربا سنا تو جن کے بس ربا چمن سادن تريتي بي سلوات ان متار من صادل تريتي بي متو نالو محمد جو وطن صادل تريتي بي خدا كعبا بعزت امير آئے عربی اتم آلا خدا كعبا بعزت امير آئے عربی اتم آلا ايه الفا زبن آدو ايه الفا زبن آدو چون سادل تريتي بي سلوات ان متار كان صادل تريتي بي متو نالو محمد جو وطن صادل تريتي بي محمد جي محبت میں حیاتی ہی وہ گزری محمد جی محبت میں حیاتی ہی وہ گزری انہی سائی اسدر جائے انہی سائی اسدر جائے بہن سادل تريتي بي سلوات ان متار كان صادل
سريتي بريمت نالو محمد جو وطن صادق سريتي بري سبحان الله شریعہ نے پنر جائیں بیٹھیں ہم اپنی ناصر ناد مقبول دوستوں آدم کا جو ذات ساجی آدم کا جو ذات کے ساجی کو فانی کو سلطان پر کو مومن کو مروان آئے عجب سجو انسان آئے ہم ذات مقبول جلائے داؤں کے جو واجب کہ اے ہوتے ناد مقبول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تیرے قربان پیارے محمد کوئی اپنا نہیں روزنے کے بیانا کو نبی کا عالم کوئی اپنا نہیں روزنے کے ہم گناہگار ہیں یا محمد اپنے کملی میں ہم کو چھپا لو اپنے پیارے نواسوں کا صدقہ یا نبی میری گولی میں ڈالو حسبی ربی جل اللہ معافی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ نور سے نور ملنے چلا ہے مصطفیٰ سے خدا کہہ رہا ہے نور سے نور ملنے چلا ہے مصطفیٰ سے خدا کہہ رہا ہے معراج کی رات پیارے معراج کی رات پیارے اپنے چہرے سے پردہ ہٹا دو ہم قربان پیارے محمد مجھے بھی سنبھالو تیرے قربان پیارے محمد میرا مجھے بھی سنبھالو دور ہو جائے گی سب اندھیرے نوری نور آنکھوں میں ہوگا دور ہو جائے گی سب اندھیرے نوری نور آنکھوں میں ہوگا دیکھنا ہے اگر ان کا جلوہ دیکھنا ہے اگر ان کا جلوہ اپنے دل کو مدینہ بنا لو تیرے قربان پیارے محمد غلام مجھے بھی سنبھالو اپنے پیارے نواسوں کا صدقہ یا نبی میری ٹولی میں ڈالو بسم الله الرحمن الرحيم
منزلوں کا بہادرن جو استعمال کر ہوئے ہیں منزلوں کا بہادرن جو استعمال کر ہوئے ہیں بجلر کے ترستن جو خوف ہمارے چل گیا ہمارے نام رات سے مقبول ہے بہت مقبول ہے وہ اپنے ہاتھ مقبول کے رکھتے ہیں Thank you.
محفوظ رکھنا پاکستان کے ہر صوبے اپنی ہر کاشتی روایات ہر جن جس صوبے کی کاشتی روایات کا دل منانے جا رہے ہیں وہ صوبائی تین کاشتے ہیں جنہیں سب سے پہلے یہ پتا ہونا چاہیے کہ منافق ہوتے جاتے ہیں کافی گھوڑیا کنٹرول یا کافی اسی طرح کام کرو ایسا کہ پہچان بن جائے کام کرو ایسا کہ پہچان بن جائے ہر قدم چلو کے نشان بن جائے جہاں زندگی کو سب ساتھ لیتے ہیں جہاں زندگی کو سب ساتھ لیتے ہیں زندگی میرے ایسے کی مثال بن جائے میں دماغ دماغ سے سن لے رہا ہوں اچھا تو خیر اسا سند کیڑی یا سن سوا با سن سران با اچھا تو خیر اسا سند کیڑی یا سن سوا با سن سران با سن موتن دی مرجان با سن جا تجی چاندان با سن محبت دی مانڈان با سن شاہ جے بیتن جیڑی آ اچھا تو خیر اسا سند کیڑی یا سن محبت با سن پیار با سن محبت با سن پیار با سن سند وحدت جی وچ وچار با سن ککرن دی وسکار با سن شہرن دی چمکار با مؤذن محفل قابل احترام استاد صاحبان ۽ منهنجا پيارا شاگرد ساٿيو السلام عليكم جي سنڌ جي لطيف اڄ اسين جنهن مقصد لاءِ گڏ ٿيا آهيون اهو مداري جي جڙ جهڙي سنڌ مٽائي جي ٻولي جهڙي سنڌ سچائي جي سرهان جهڙي سنڌ ڪلندر جي نگري جهڙي سنڌ من مائندڙ سنڌ دل بيانائيندڙ سنڌ اهو منشو جي دلڙي جهڙي سنڌ دودي جي دلڙي جهڙي سنڌ سائين ڊي ايم سيد جي فڪري جهڙي سنڌ اهو محمد علي جناح جي سنڌ اهو ذوالفقار علي ڀٽو جي سنڌ منجي سنڌ منجي سنڌ منجي منجي پاڪن ۽ پاڪن جي سنڌ جناب اعليٰ سنڌي پهرين مشرقي ٻولي آهي جنهن ۾ قرآن پاڪ جو ترجمو ٿيو سنڌي ثقافت ۽ اسلام جو گڏ ميلاپ آهي جنهن کي وڌيڪ صوفي ڪلچر سمجهيو وڃي ٿو هي لفظ چئي آئون پنهنجي جاءِ وٺندس سنڌ سموري سون سنڌ سڄي شان سنڌ سموري سچ سنڌ سڄي سرحان سنڌ مٽائي گوٹ جي سندھ بٹائی شاہ روز بھر میرا سدا رہن سندھ میں جی میں آپ کے سامنے قتل شفائی ایک غزل بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ تمہاری انجمن سے اٹھ کے دیوانے کہاں جاتے تمہاری انجمن سے اٹھ کے دیوانے کہاں جاتے جو غصہ ہو تم سے وہ افسانے کہاں جاتے
نکل کر دیر و کعبہ سے اگر ملتا نہ میخانا تو ٹھکرا یہ انسان خدا جانے کہاں جاتے ہیں تمہاری بے رخی نے لاج رکھتی بادا خانے کی تمہاری بے رخی نے لاج رکھ لی بادا خانے کی تم آنکھوں سے پلا دیتے تو ایک پیمانے کہاں جاتے ہیں چلو اچھا ہوا کام آگئی دیوانگی اپنی وگرنا ہم زمانے بھر کو سمجھانے کہاں جاتے ہیں قتیل اپنا مقدر غم سے بیگانہ اگر ہوتا قتیل اپنا مقدر غم سے بیگانہ اگر ہوتا تو پھر اپنے پھائے ہم سے پہچانے کہاں جاتے ہیں دوسرا شعر راحت گوری کا غزل مکمل ہے آنکھ میں پانی رکھو ہونٹوں پہ چنگاری رکھو زندہ رہنا ہے تو ترکیبیں بہت ساری رکھو رنگ کے پتھر سے بھر کر کچھ نہیں ہے منزلیں رنگ کے پتھر سے بھر کر کچھ نہیں ہے منزلیں راستے آواز دیتے ہیں سفر جاری رکھو ایک ہی ندی کے ہیں یہ دو راستے دو کنارے دوستو ایک ہی ندی کے ہیں یہ دو کنارے دوستو افسانہ زندگی سے موت سے یاری رکھو آتے جاتے پل یہ کہتے ہیں کوچ کا اعلان ہونے کو ہے تیاری رکھو یہ ضروری ہے کہ آنکھوں کا بھرم قائم رہے نیند رکھو یا نہ رکھو خواب معیاری رکھو یہ ہوائیں اڑ نہ جائیں لیکن کاغذ کا بدن یہ ہوائیں اڑ نہ جائیں لیکن کاغذ کا بدن دوستو مجھ پر کوئی پتھر ذرا بھاری رکھو لے تو آئے شاعری بازار میں راحت نیا لے تو آئے شاعری بازار میں راحت نیا کیا ضروری ہے کہ لہجے کو بھی بازاری رکھو دوسری غزل ہے جوڑ کی دلوں میں آگ لبوں پر بلا سکتے ہیں دلوں میں آگ لبوں پر بلا سکتے ہیں سبھی اپنے چہروں پہ روحنی نقاب رکھتے ہیں ہمیں چراغ سمجھ کر بجھانے کی کوشش مت کرنا ہم اپنے گھر میں کئی آفتاب رکھتے ہیں بہت سے لوگ ہیں کہ جو ہر پاشنا بھی نہیں بہت سے لوگ ہیں کہ جو ہر پاشنا بھی ہوں اسی میں خوش ہیں کہ تیری کتاب رکھتے ہیں ہے مرتبہ وہ مسجد وہ ہے سلطانا یہ ہے مرتبہ وہ مسجد ہے یہ ہے جب جانا کہیں بھی جاؤ درش کے حساب رکھتے ہیں ہمارے سلک کے مناظر آپ نہ دیکھائیں گے ہمارے سلک کے مناظر آپ نہ دیکھائیں گے جہاں کے لوگوں کو آنکھوں کو خواب رکھتے ہیں سنا ہے لوگوں سے آنکھ بھر کے سنا ہے لوگوں سے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں جو اس کے شہر میں کچھ بھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول اترتے ہیں بولے تو باتوں سے پھول اترتے ہیں جو بات نہ تو چلے بات کر کے دیکھتے ہیں ہم نے کہہ دیتا ہوں خدا کے ہم لوگوں کو ہم لوگ کو پھول کرایا ہے ہم کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کیا تعریف کروں اس کا زمین کی میں کیا تعریف کروں اس کا زمین کی یہ دریا پار جو سمندر یہ دریا پار جو سمندر میں کیا بتاؤں کتنے مسیح ایسے ہیں
جہاں سے آتی تھی مجھے تو ٹھنڈی ہوا ہے محترم صلاح جہاں اور آنے والے مہمان اور میں ہم اپنا کافی احسان لیتا ہوں آج جس موضوع پر مجھے تقریر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سندھ کی ثقافت اگر سندھ کی ثقافت کی بات کی جائے تو سندھ کی ثقافت اتنی پرانی ہے جتنی موجود ہے سندھ وہ عظیم جگہ ہے جہاں اسلام میں بڑے تحریر نہیں وہی بار بدن رکھا اگر سندھ کی بات کی جائے تو یہاں ایک دکان بولنے والے تہذیب نہیں سندھ پاکستان کا وہ ہوتا ہے سندھ پاکستان کا وہ ہوتا ہے جہاں مختلف زبانوں تہذیب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں جناب والا سندھ مکان دے انہیں بجاتی تھی اور زبان بولنے والے لوگ دکھائے جاتے ہیں اور یہاں جناب والا اور یہاں زبان سے تعلق رکھنے والے اسے اپنی سب زمین سمجھ کر اور اس سے اتنا ہی پیار کرتی ہیں جناب والا آج اس تقریر میں موجود مختلف زبان بولنے والے لوگ اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ ہم سندھی ہیں ہم ایک ہیں ہم سب رہے ہیں جناب والا یہ دھرتی ہماری ماں ہے اس کی خوشبو ہماری رگ رگ میں پھنسی ہوئی ہے پھر کیوں نہ ہم اس سرزمین سے پیار کریں خدا تعالیٰ نے ہمارے لیے اس سرزمین میں بہت سارے گناہ کی وجوہات رکھی ہیں جناب والا اگر ہم ان کی تاریخ کی بات کریں تو کہیں کہ ہم بہت سی چیزیں سے عظیم عظیم پتا کے بندے نظر آئیں گے تو کہیں کہ خدا کے عظیم بندے سچا عبدل لطیف بندے نظر آئیں گے تو کہیں کہ شہباز قلندر جیسے خدا کے عظیم بندے نظر آئیں گے جناب والا سندھ وہ عظیم جگہ ہے جہاں محمد بن قاسم نے ایک ظالم بادشاہ راجا قہر کو شکست دے کر اسلام کا جھنڈا سر بلند کیا تھا یہی ہے وہ سنگھ جہاں ظالم بہر کا ٹولا تھا یہی ہے وہ سنگھ جہاں ظالم بہر کا ٹولا تھا یہی محمد بن قاسم نے اللہ اکبر بولا تھا جناب صدر اب اگر میں سندھ کی ثقافت پر روشنی ڈالوں جب بھی ہم سندھ کے بارے میں لکھتے ہیں کرتے ہیں یا بولتے ہیں تو ہمارے دھیان میں یہی بات آتی ہے کہ جناب والا اچھا بول رہا ہوں سندھ کی ثقافت صدیوں سے چلتی آ رہی ہے اس کا اندازہ اب اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ موہن کے گھروں میں سے جو اردا اور نشانی ملتی ہیں ان میں سے ایک حضرت اور چوتھی کے نشان بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں اس شہر میں اپنی نگری کا خیال دوں گا کہ ہماری سندھ کے منظر آپ نہ دیکھ پائیں گے ہماری سندھ کے منظر آپ نہ دیکھ پائیں گے یہاں کے لوگ تو آپ میں خیال رکھتے ہیں شکریہ میں زمین میں میرا ظاہر آسمان کا ہے میں زمین میں میرا ظاہر آسمان کا ہے کیونکہ بھی میرا حوصلہ سے کم کا ہے سین سدائے کرے متے اسی دسکار سین سدائے کرے متے اسی دسکار جو سیتا دوزار آن سب آباد کرے ہمارا لقب ہے بابل اسلام تلسی کی سکے سے کشما غلط سزا جناب صدر سن تلسی کا سان سے سن تلیوں کا پیار ہے سن لیول کا مان ہے
प्रोग्राम को हम आगे बनाए आप लोग Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ما شاء الله. اچھا اگر میں آپ سے کچھ سوال بھی یہاں بتا دوں اچھا اچھا سر میرا دادا کی شادی ہے Thank you.
Thank you.
نعم نصلي رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لائک حمد تیری ذات کے محمود ہے تو لائک حمد تیری ذات کے محمود ہے تو لائک سجدہ تیری ذات کے مسجود ہے تو انکساری میرا مقوم کے بندہ ہوں انکساری میرا مقوم کے بندہ ہوں تو دنوائی تیرا دستور کے محمود ہے تو دنوائی تیرا دستور کے محمود ہے تو تمام تعریفیں میں رب کے بابا تک نام سے جو تمام دنوائی کو تین ملائی جناب صدر آنے والے موجہ نیتیں ملانے آنے والے آج میں تقریب عنوان ہے سن اس موضوع پر تقریب کرنے کے لیے جب میں سوچا تو میں نگاہوں کے سامنے ایک طرف سن کی دھات اور دھات جو دانی میں آئی تو دوسری طرح مجھے سن کی آمد کی طرح دکھائی دی تو کہیں کہ مجھے سن کی عظیم کرتی نظر آئے تو ان مجھے سن کی دلا ان دن کے پر دانی کو بات کرنے والا سکندر اعظم نظر آئے تو کہیں مجھے دن کی درد داری کرتے ہیں نظر آئے تو ان مجھے دلا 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 کبھی
نرشان لطيف کی سنی ہے نرشان لطيف کی سنی ہے میں پاکستان کا بانی ہوں میں سیوہ ہوں میں پاکستان ہوں میں پاکستان ہوں میں سب کی آن کا کامی ہوں اے کون جو ایک خلاف کرے گا عالم سب آباد کرے اے کون جو ایک خلاف کرے گا عالم سب آباد کرے میں دادہ دل دل ہوں میں پاکستان ہوں میں پاکستان جتی کی محبت میں اکتر میں جان کے لکھا رہتی ہے جتی کی محبت میں اکتر میں جان کے لکھا رہتا ہے جتی کی محبت میں اکتر میں جان جو مسجد ہے میں جائیں بیدین لائے ہم سمسکر جائیں جو کون بھی آئے وہ جیرے رہے ہیں جو کون بھی آئے وہ جیرے رہے ہیں وہ ماں کو جارے جو بھی مران ہو رہے ہیں جو کہ تاریخ تقدیر بھی کم ہے جو تاریخ تقدیر بھی کم ہے جو چند کو آئے وہ جیرے رہے ہیں ہمارے آؤں پیچھے لائے ہیں داد نے عبدال کو دوست کہہ رہے تھے سندھی نے پوچھ کہہ عبدال کو دوست ساز تھی الا تمبور تھی زبان ساز تھی الا تمبور تھی زبان ذکر کرتے جو جکو مٹ پاجو اپان انہی جی واخان کریں کیڑے لفظن سا مجھے طرف آئل مہمان نے آئے مجھے پیارن دوستان آئے پیارن استادن کے السلام علیکم ساتھیو یہ تھا جو اساں سندھی ثقافت جو دیاڑو ملائے رہا آئیو ان سندھی ثقافت جو دیاڑے تھے مجھے طرف آئیں سبنی کے دل جی گہرائن سا بھلی کار آئین سندھی ثقافت جو دیاڑے جو لکھ لکھ ودائیو ساتھیو برابر اج ایک خوشی جو ڈی آئے پر ان موقع تے بھی اساں سندھ جا درد آئے سندھ سا کہن ظلمن کے وسارے نتا سگو تے کرے مجھے ذہن میں ایک سوال ابھری رہو آئے دیکھ ماں آڈو رکھن چاہیا تو مجھے سوال دراصل یہ آئے تا سندھ آزاد آئے جا غلام تکڑے مجھے تکڑے جو اصل میں انہوں نے اوہی آئے تکڑے آزاد آئے جا غلام باپا جی تکڑی نے بھی شروعات ہوتے شہر اتا کرو انہوں نے ماں کے بھی انسان کمانوں کے حق میں آئے انہوں نے ماں کے بھی انسان کمانوں کے حق میں آئے کلکار بھی انسان کمانوں کے حق میں آئے مانو انہا اتنا جا مانو نتی سجا مانو انہا اتنا جا مانو نتی سجا مانوں جیسے میرے آئے سندھ دھرتی جو ہوئے چکے آئے جسے میں سامدھی بھگر جا جسے ہزارے عرب رکھا رہی جی اوگاری جسے گیس کوئلے آئیتن مادنی وسیلن جا بھندار آئے جتے دنیا جتے دنیا جو بہترین یاری نظام آئے جتے دنیا جو پیوں با ودو شہر کراچی آئے جی بجلی پانچے کے پانچہ مادر وسیلہ ہوتے بھی سندھ کا حکمران ہر وقت وفا کر گیا اپنے تنگے بیٹھا آئے میں اس کے سکانے پر سندھ کی آواز ہوتے ہوئے اپنے سندھ کے سکھانے ہوئے ہوا ہے غلام ساتھی ہے حسن کے بازی گیا ہے میں نے مقام حسن کا ہوا ہے غلام کا کارا کبھر آتا ہے آئے میں ایک آزاد بھرتی آزاد دیش آزاد سندھ آسے پر ہوا ہے ساتھی ہے آئیو کے بہترین آئے بھر آئے مقام حسن کے ماں نیشے کئی بازی جایا کرو اپیلا نوجوانن کے اپیلا نوجوانن کے سندھ کے پاسبانن کے بری چورے زبانن کے بتائے آسمانن کے بجائے بدگمانن کے رائے رازبانن کے جیئے سندھ جیئے سندھ جیئے سندھ جیئے سندھ کسی کو خود بردادی کا سنگل سارے کی پادی سبوں کا ہر بردادی کا یوں پیغان آزادی پرین دی آبادی میں بھی جان انزادی کا دیا سنگ دیا سنگ دیا سنگ دیا سنگ اسا جی سنگ سا محبت اسا جی سنگ سا الفت
وهي مذهب عملت وهي راشد رقبت وهي لائے آئے ہی نعمت وهي میں آفدا فرق جیا سنگھ جیا سنگھ جیا سنگھ جیا سنگھ Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Thank you.
Thank you.
Thank you.